www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم لشهاداتهم قائمون صدق الله العظيم. بزرگوں بھائیوں دوستو عزیزو, ایمان بہت اعلیٰ صفت ہے. اب تعالیٰ جس کو دنیا میں ایمان دیتا ہے اس سے بڑھ کر دولت کوئی نہیں ہو سکتی. روایتوں میں ہیں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے ایک آدمی گزرا. حضرت نے سوال فرمایا کہ اس آدمی سے متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر یہ کسی جگہ خطبہ بھیجے, منگنی کرے, تو اس کو فوراً جواب مل جائیں, لوگ اپنی بیٹیاں پیش کر دیں, اور اگر یہ سفارش کرے تو لوگ اس کی سفارش کو قبول کر لیں, اور اگر یہ گفتگو کرے تو لوگ اس کی طرف متوجہ ہو جائیں. تھوڑی دیر کے بعد اور ایک صاحب سامنے آئے, کان فقیرا, غریب تھے. حضرت نے فرمایا اس سے متعلق تم کیا کہتے ہو؟ فرمایا حضرت یہ اگر پیغام نکاح بھیجے تو کوئی بیٹی نہ دے, یہ اگر سفارش کرے تو اس کی سفارش کو کوئی قبول نہ کرے, اور اگر یہ بات کرے تو کوئی توجہ نہ کرے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے حبیب نے فرمایا, اول الرجل, پہلا انسان جس سے متعلق تم نے تعریف کر کے کہا کہ سفارش قبول, بیٹی دی جائیں, لوگ متوجہ ہو جائیں, فرمایا یملا الارض, پوری زمین بھر جائیں ایسے لوگوں سے اس غریب کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا وہ منافق ہے, یہ مومن ہے. نبی نے ایمان کی قدر بتائی. ایمان کیا ہے؟ مجھے اور آپ کو اس کی قدر نہیں ہے. نبی نے ایمان کی قدر بتائی. اس ایمان کی بنیاد پر اس کا مقام بہت اونچا ہے, اور اس کے نفاق اور کفر کی بنیاد پر ایسے لوگوں سے پوری زمین بھی بھر جائیں کوئی فائدہ نہیں. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ایک بات ذکر فرمائی. امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بخاری شریف نے واقعات ام بنی اسرائیل ایک ٹائٹل قائم کیا, ایک عنوان قائم کیا, اور اس کے تحت بنی اسرائیل کے جو واقعات صحیح صحیح روایتوں میں جو نبی علیہ السلام نے بیان فرمائے اس کو ذکر فرمایا. بہت سارے واقعات ہیں, قریباً 34 واقعات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمائے, بڑے عجیب و غریب. اس میں ایک واقعہ یہ بھی نقل کیا کہ تین آدمی تھے, ایک ابرس تھا جس کو کوڑی کہتے ہیں ہم, کوڑ کی بیماری تھی, ایک گنجا تھا اقرا جس کو بولتے ہیں بال نہیں تھے, اور ایک نابینا تھا اعمی. حق تعالی جل شانہ نے انسانی شکل میں, خوب دھیان سے سنو میرے بھائیوں, نبی کی باتیں دلوں کو موم کر دیتی ہیں.
اللہ کے حبیب نے ایک فرشتے کو انسانی شکل میں بھیجا. پہلے وہ اقرا کے پاس گیا, گنجے کے پاس, اس سے کہا بھائی تمہیں کچھ چاہیے؟ اس نے کہا اس سے بڑھ کر دولت کیا ہوگی کہ میرے بال آ جائے, میں پیدائشی گنجا ہوں. فرمایا میں دعا کرتا ہوں اللہ تجھے بال دے دے, بال آ جائے. فرمایا تجھے مال بھی چاہیے کچھ؟ اس نے کہا غریب آدمی ہوں, مال مل جائے بہت اچھا ہے. تو فرشتے نے دعا کی, اس سے پوچھا تجھے کیا چاہیے؟ اس نے کہا مجھے اونٹ چاہیے. حق تعالیٰ نے فرشتے کی دعا پر اس کو اونٹنی عطا فرمائی اور اس میں اضافہ ہوتا چلا گیا. پھر دوسرے نمبر پر ابرس کے پاس گیا, کوڑی کے پاس, تجھے کچھ چاہیے؟ اس نے کہا میری چمڑی ٹھیک ہو جائے. کہا اچھی بات ہے, دعا کرتا ہوں اللہ بنا دے. پھر کہا تجھے کوئی مال چاہیے؟ اس نے کہا کہ ہاں مجھے گائے چاہیے. دعا فرمائی, تعالیٰ نے عطا فرمائی, سلسلہ بڑھتا چلا گیا. پھر نابینا کے پاس گئے, تمہیں کچھ چاہیے؟ کہا میری بینائی آ جائے. دعا فرما دی, بینائی آ گئی. فرمایا مال میں؟ کہا مجھے بکریاں چاہیے. دعا فرما دی, مل گئی. اب میرا مالک امتحان لے رہا ہے. اس وقت بھی ہمارا امتحان لیتا ہے, کبھی دولت دے کر, کبھی اولاد دے کر, کبھی عزت دے کر امتحان لیتا ہے. لیکن ہمارا غرور اور تکبر ایسا ہوتا ہے کہ ہم رب کریم کے سامنے امتحان میں فیل ہو جائیں. حق تعالیٰ نے اسی فرشتے کو یا کسی اور فرشتے کو پھر بھیجا ان کے پاس. پہلے وہی گنجے کے پاس گیا, کعبے میں غریب آدمی ہوں, مجھے تعاون کی ضرورت ہے, مال کی ضرورت ہے, میری مدد کر. اس نے کہا میرے پاس کچھ نہیں ہے. تو اس نے کہا تو وہ آدمی تو نہیں کہ تیرے سر پر بال نہیں تھے اور تیرے پاس دولت نہیں تھی؟ کہا نہیں نہیں, میں تو پیدائشی بال والا ہوں. اور پھر کہنے لگا کابن ان کابن, یعنی میری نسل سے دولت تو چلی آئی ہے, کون ہے جس نے مجھے دولت دی ہو؟ فرشتے نے کہا اچھی بات ہے, اگر نسلن تیری دولت ہے اور تو جھوٹ بول رہا ہے تو اس صورت میں اللہ تیری دونوں نعمتوں کو واپس لے لے. اسی وقت وہ گنجا ہو گیا, سارے جانور ختم ہو گئے. یہ ہمارے آقا بیان فرما رہے ہیں جو صحیح ترین روایت ہے بخاری شریف. پھر ابرس کے پاس گئے, اسے بھی یہی بات کی, میں غریب آدمی ہوں میری مدد کر. اس نے کہا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. کہا تو وہ تو نہیں ہے کہ جو کوڑی تھا اور تجھے اس طرح دولت ملی تھی؟ کہا نہیں, میں تو پہلے سے اچھا ہوں پیدائشی اور نسلن بعد نسلن میری دولت چلی آئی ہے. فرمایا اگر تو اپنی بات میں جھوٹا ہے تو رب کریم تجھے اپنی اصلی حیات پر ڈال دے. پھر وہ کوڑی ہو گیا, دولت ختم ہو گئی. نابینا کے پاس گیا اور کہا میں غریب آدمی ہوں میری مدد کر دے. اس نے کہا واقعتاً میں بھی کسی زمانے میں غریب تھا, میں بھی نابینا تھا, میرے مولا نے کسی کی دعا سے مجھے بینائی دے دی اور مجھے دولت بھی دے دی. یہ بکریاں ہیں, تجھے جتنی چاہیے تو لے جا. اس فرشتے نے کہا نہیں نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے, میں تو امتحان اور ابتلا کے لیے رب کریم کی طرف سے آیا تھا, تیرے دونوں ساتھی فیل ہو گئے اور تو کامیاب ہو گیا, اللہ تیری دولت میں اور اضافہ فرمائے. یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان کردہ واقعہ ہے. میرے بھائیو, اللہ ہمارا بھی کبھی دولت دے کر امتحان کرتا ہے اور کبھی عزت دے کر امتحان کرتا ہے اور کبھی ہمیں اچھی اولاد دے کر. حضرت مولانا ظفر احمد صاحب عثمانی رحمت اللہ علیہ ہمارے اکابر میں سے گزرے ہیں, بہت بڑی شخصیت, فقہ پر اللہ تعالیٰ نے بڑا عبور دیا تھا. آپ کی ایک مشہور و معروف کتاب ہے اعلاء السنن, جو کئی جلدوں میں ہے, آپ نے فقہ حنفی کو اس کے اندر جمع کیا ہے. بہت بڑی شخصیت, جب وہ برما میں تھے اور 3 سال وہاں تدریس فرما رہے تھے, پڑھا رہے تھے, حضرت مولانا کے مقالات ہے چھپے ہوئے. مقالات کا معنی کسی خاص عنوان پر علمی گفتگو, اس کو مقالہ کہا جاتا ہے. تو حضرت کے کچھ مقالات ہیں 2 جلدوں میں چھپے ہوئے ہیں. اس میں ایک مقالہ ہے
قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے, یہ اس کا عنوان ہے, قرآن کریم اللہ کی کتاب ہے. اس مقالے میں بات لکھتے لکھتے وہ یوں لکھ رہے ہیں کہ میں جب برما میں تھا تو اس صاحب اپنی 4 سالہ بچی کو لے کر آیا اور وہ ماں کے پیٹ سے حافظ قرآن پیدا ہوئی تھی. ماں کے پیٹ سے معجزہ ہے ہمارے نبی کا. یہ لوگ پوچھتے ہیں معجزہ, سارے نبیوں کے معجزات ان نبیوں کے ساتھ چلے گئے. اب عصائے موسیٰ نہیں ملے گا, اب ید بیضہ نہیں ملے گا, اب کوڑی کو اچھا کرنے کا معجزہ عیسیٰ کا نہیں ملے گا, اب نابینا کو بینا کرنے کا معجزہ نہیں ملے گا, اب مردہ کو زندہ کرنے کا معجزہ نہیں ملے گا, اب صالح کی اونٹنی نہیں ملے گی. سارے معجزات چلے گئے, میرے آقا کی وہ کنکریاں نہیں ملے گی جنہوں نے سلام کیا, وہ ہرنی نہیں ملے گی جس نے گفتگو کی, وہ اتنی نہیں ملے گی جس نے گفتگو کی, اور وہ انگلیاں اب نہیں ملے گی جہاں سے پانی نکل کر 400 آدمیوں نے سیراب ہو کر کے پیا. سارے معجزات چلے گئے, لیکن میرے نبی کا ایک معجزہ ہے جو 1400 سال ہو گئے ہمارے سامنے ہے, یہ قرآن کریم. یہ میرے آقا کا معجزہ ہے, جس کو محمد کا معجزہ دیکھنا ہو وہ اس قرآن کو دیکھ لے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کیسا معجزہ ہے؟ یہ ایسا معجزہ ہے کہ خود آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرات انبیاء کرام علیہم السلام کو اللہ تعالیٰ نے معجزات دیے, اور پھر آپ فرماتے ہیں مجھے بھی معجزات دیے جیسے اور انبیاء کو دیے. پھر آپ آگے فرماتے ہیں وَأَوْحَى اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى, لیکن ایک معجزہ مجھ کو ایسا دیا جس کی میری طرف وحی کی گئی, اور وہ معجزہ قرآن ہے. پھر آگے آپ فرماتے ہیں انی لارجو ان اکون اکثرہم تابعا یوم القیامہ, ارشاد فرمایا کہ چونکہ میرا معجزہ قیامت تک رہنے والا ہے اس لیے اس کو دیکھنے والے بھی قیامت تک رہیں گے, تو جنت میں جانے والے بھی سب سے زیادہ میری امت کے ہوں گے, اتنے لوگ اگلی امت کے نہیں ہو سکتے. کتنے ہوں گے؟ وہ بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت میں بیان فرمایا, ارشاد فرمایا کہ آدم سے لے کر قیامت تک کے جتنے لوگ جنت میں جائیں گے ان میں ایک ربع میری امت ہوگی, یعنی ایک چوتھائی, اور اگلی ساری امت ملا کر کے 3/4 ہوں گے. صحابہ نے فرمایا اللہ اکبر, خوشی کی وجہ سے. اسی لیے روایتوں میں ہے جب تمہیں کوئی نئی بات معلوم ہو, جب اچھا قرآن ہو, جب تمہیں علمی بات معلوم ہو, سبحان اللہ, اللہ اکبر حدیث شریف میں آیا. صحابہ نے فرمایا اللہ اکبر, حضرت اور شوق بڑھا رہے, ہمیں تو شوق نہیں ہے نا جنت کا, ہم نے تو جنت اسی کو سمجھ رکھا ہے کہ سب کچھ یہی ہے, ہمیں تو جنت کا شوق ہی نہیں, اس لیے ہمیں اللہ اکبر بھی نہیں نکلتا اور ہمیں سبحان اللہ بھی نہیں نکلتا. وہ تو صحابہ تھے, صحابہ کہ جو اہد سے پہلے ایک آدمی ایمان لاتا ہے اور نبی سے پوچھتا ہے میں کیا کروں, حضرت نے فرمایا نہ نماز کا وقت ہے نہ روزے کا وقت ہے, تو کیا کروں میں؟ کہا یہ لوگ ہیں میدان میں, تم بھی جاؤ. کہا کیا ملے گا مجھے؟ کہا اگر مر گئے اللہ جنت دے گا, اور اگر زندہ رہے تو اللہ ثواب عطا کرے گا. کہا آپ گواہ ہیں؟ فرمایا میں گواہ ہوں. وہ نکلا, کھجورے ڈالی, اور شام کو دیکھا صحابہ نے ناشو کو اہد میں, فرمایا کوئی اجنبی آدمی معلوم ہو رہا ہے. حضرت نے ناش کو دیکھ کر مسکرائے اور فرمایا کوئی عمل نہیں کیا اور جنت الفردوس میں پہنچ گیا. یہ ان کو شوق تھا, ہمیں تو اس دنیا سے وہ محبت ہو گئی ہے نا کہ ہمیں نہ جنتوں کا شوق اور نہ آخرت کا شوق, نہ لقاء رب کا شوق, نہ اللہ سے ملنے کا شوق. من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءه ومن کرہ لقاء اللہ کرہ اللہ لقاءه, جو اللہ سے ملنا پسند کرتا ہے اللہ کہتا ہے میں بھی ملنا پسند کرتا ہوں, اور جو اللہ سے ملنا ناپسند کرتا ہے اللہ کہتا ہے میں بھی اس کو ملنا ناپسند کرتا ہوں. روایت میں فرمایا میرے بندے جب تو ایک بالشت آتا ہے میں ایک ہاتھ آ جاتا ہوں, جب تو ایک ہاتھ آتا ہے میں 2 ہاتھ آ جاتا ہوں, تو چل کر آتا ہے میرے بندے میں دوڑ کر آتا ہوں,
اور آگے ارشاد فرمایا اوہو حدیث قدسی امام بخاری نے نقل فرمائی آگے ارشاد فرمایا ما ترددت فی شیئن ترددت فی موت المؤمن مجھے کسی چیز میں تردد نہیں ہوتا میں آگے پیچھے کسی چیز میں نہیں ہوتا اللہ کہتا ہے لیکن مومن کی روح کو قبض کرنے میں مجھے تردد ہوتا ہے کہ اس کو دنیا میں رہ کر یہاں سے تھوڑی محبت ہو گئی ہے اور میں اس سے افضل جنت دینا چاہتا ہوں لیکن یہ تھوڑی سی محبت پر جب دیوانہ بنتا ہے تو اب میں سوچتا ہوں اگر اس کو جنت کے لیے ابھی اٹھاؤں گا تو یہ روئے گا چلائے گا تو اب کیا کیا جائے اللہ کہتا ہے میں تیار کرتا ہوں موت کے لیے اس کو کہ اللہ تو کیسے تیار کرتا ہے محدثین نے سمجھایا اللہ بیمار کرتا ہے شفا دیتا ہے بیمار کرتا ہے شفا دیتا ہے پھر بیمار کرتا ہے شفا دیتا ہے بار بار چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ آخر میں خود ہی کہتا ہے اللہ میں تجھ سے ملنا چاہتا ہوں اللہ کہتا ہے آجا میرے بندے جنت تیار ہے آجا میرے بندے جنت تیار ہے میرے بھائیو ہمارے حضرت شیخ مولانا محمد زکریا صاحب کاندلوی ثم المحاضر المدنی نبر اللہ مرقدہ نے اس روایت کو بخاری شریف میں ایک عجیب انداز سے سمجھایا حضرت فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ اللہ یوں کہہ رہا ہے تو ایک بالش میں ایک ہاتھ تو ایک ہاتھ میں دو ہاتھ تو چل کر میں دوڑ کر فرمایا اس کا مطلب کیا ہے اللہ کو دوڑنے کی ضرورت کہاں ہے اللہ کو چلنے کی ضرورت کہاں ہے پھر اس حدیث شریف کا مطلب کیا ہے فرمایا اللہ یہ کہنا چاہتے ہیں میرے بندو میں جانتا ہوں تم میری شان کے مطابق عبادت نہیں کر سکتے ہے کوئی مجمعے میں جو یہ دعویٰ کر دے کہ میری عبادت اللہ کی چاہت کے مطابق ہے ارے نبی جیسا نبی جب یوں کہہ دیتا ہے لا احصی ثناءً علیک انت کما اثنیت علی نفسی اے اللہ محمد بھی تیری تعریف نہیں کر سکتا تو ہی ہے جب آقا یہ کہہ دے تو میں اور آپ ہم اپنے اللہ کی تعریف کہاں کر سکتے ہیں فرمایا اللہ اس حدیث شریف میں یوں کہتا ہے میرے بندے تو میری شان کے مطابق عبادت تو کر ہی نہیں سکتا لیکن میں تجھے یوں کہتا ہوں ایک بالش ایک ہاتھ چل کر اس سے میں تجھے یوں سمجھانا چاہتا ہوں تو کھڑا ہو جا میرے لیے تو کھڑا ہو جا میرے لیے جب تو کھڑا ہوتا ہے میرے لیے تو پھر اس صورت میں اپنی رحمت کی چادر کو لے کر دور پڑتا ہوں اور تیری عبادت کی غلطیوں کو معاف کر کے تجھے جنت میں لے جاتا ہوں یہ حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے اس مثال کو سمجھایا اور اس حدیث شریف کو سمجھایا تو خیر میرے بھائیوں میں یہ کہہ رہا تھا کہ اب تعالیٰ جل شانہ کبھی دولت دے کر امتحان کرتا ہے کبھی عزت دے کر امتحان کرتا ہے کبھی اولاد دے کر امتحان لیتا ہے کبھی بنگلہ دے کر امتحان لیتا ہے بہت سے لوگ یہ کہہ دیا کرتے ہیں حالات ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ امتحان ہو کہیں ایسا نہ ہو کہ امتحان ہو اور اس امتحان میں اور آپ ہم کہیں فیل نہ ہو جائیں اس لیے شکرانہ مزاج بناؤ حالات پر صابرانہ مزاج بناؤ نعمتوں پر شکرانہ مزاج بناؤ وہ مالدار صحابہ شاکرانہ راستے سے رب کریم کو ملے ہیں اور وہ غریب صحابہ صابرانہ راستے سے اللہ کو پایا ہے وہ غریبی میں بھی رب کو راضی کر کے گئے وہ مالداری میں بھی رب کو راضی کر کے گئے حضرت الامام محمود غزالی رحمت اللہ علیہ نے احیاء العلوم میں لکھا ہے فرمایا اللہ کبھی تو دولت دے کر ہمارے ایمان کی حفاظت کرتا ہے اور کبھی دولت لے کر ایمان کی حفاظت کرتا ہے کیسے فرمایا اللہ دیکھتا ہے کہ یہ میرا بندہ اگر اس کو غریبی دی گئی تو یہ غریبی میں کلمہ کفر بول پڑے گا اس کا ایمان چلا جائے گا مجھے اس کا ایمان بچانا ہے اللہ دولت کا دروازہ کھول دیتا ہے اس لیے کہ اللہ کو ایمان پیارا ہے اللہ ایمان پیارا ہے اور فرمایا کبھی اللہ دیکھتا ہے کہ اگر اس کو بہت دولت دی گئی تو یہ اتراحت غرور تکبر اور نشے میں آئے گا اور کلمہ کے کفر بولے گا ناشکری پر اتر کر تو اللہ اس کو غریب رکھ کر ایمان کی حفاظت کرتا ہے دولت حقیقت نہیں ہے ایمان حقیقت ہے یہی وجہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسرائیل کا ایک واقعہ نقل فرماتے ہیں کہ ایک عورت اپنے معصوم کو دودھ پلا رہی تھی اپنے سینے سے لگا کر اور اتنے میں ایک آدمی گزرا گھوڑے پر سوار ہو کر جاہو جلالی اور فراتے کے ساتھ تو ماں نے کہا
اس کی جاہو جلیل جلالی کو دیکھ کر اس کے فراتے کو دیکھ کر اس کے گھوڑے کی سواری کو دیکھ کر اس کے اطراف کو دیکھ کر آج ہمارے منہ میں بھی تو کچھ پانی آ جاتا ہے نا کسی کی مرسیڈیز دیکھ کر کسی کی اونٹی دیکھ کر کسی کی دولت اور کسی کے بڑے بڑے بنگلوں کو دیکھ کر میرے بھائیوں اللہ قرآن میں کہتا ہے خوب یاد رکھو اگر تمہارے ایمان کا خطرہ نہ ہوتا تو میں ان غیروں کے مکانوں کو من ذہب و فضہ سونا اور چاندی کے بنا دیتا میں ان کے مکانوں کو اتنی دولت دیتا اتنی حضرت عمر ایک لمبا سا واقعہ ہے مجھے اس وقت وہ واقعہ پیش نہیں کرنا ہے مشہور یہ ہو گیا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیویوں کو طلاق دے دی بہت مشہور ہو گیا یہ واقعہ حضرت ناراض سے طلاق نہیں دی تھی ایک بالا خانے پر ایک اوپر کی منزل پر جو کسی صحابی کا مکان تھا حضرت وہاں تشریف لے گئے حضرت عمر کو پتا چلا بیٹی افسا کے پاس گئے دانتا اس کو اور پھر دانتنے کے بعد مسجد نبوی میں آئے مسجد نبوی سے پھر نبی علیہ السلام جہاں قیام پذیر تھے وہاں گئے دربان سے کہا اجازت لے لو کہ عمر آیا ہے دربان گیا اجازت مانگی کہ عمر آیا ہے حضرت غصے میں اتنے تھے کہ اجازت نہیں دی عمر ناراض ہو کر مسجد میں آ کر بیٹھ گئے لیکن جوش تھا اندر سے پھر گئے عمر آیا ہے اجازت نہیں ملی پھر تیسری مرتبہ گئے عمر آیا ہے فرمایا آنے دو حضرت عمر اندر گئے کھڑے کھڑے سوچ کر گئے پہلے نبی غصے میں ہیں تو تھوڑا غصہ ہلکا کروں گا تبھی تو کوئی بات کر پاؤں گا پہلے کوئی تھوڑا سا غصہ ہلکا کروں گا کھڑے کھڑے فرما رہے میں نے نبی علیہ السلام کو دیکھا چارپائی پر جو کھجور کی پتیوں سے بنی ہوئی رسی پر سونے کی وجہ سے مبارک اور گورے گورے بدن پر نشان پڑے ہوئے تھے بچھا ہوا کچھ نہیں تھا ایک چمڑے کا تکیا تھا جس میں گھاس پھوس تھا ایک ٹوٹا ہوا مشکیزہ تھا جو لہا لٹک رہا تھا کچھ درخت کے پتے تھے جس سے چمڑے کو دباغت دیتے تھے اس زمانے میں وہ پڑے ہوئے تھے یہ کل سامان تھا یہ کل سامان تھا حضرت مولانا حسین احمد مدنی نور اللہ مرکزہ ہمارے مفکر ملت حضرت مولانا عبداللہ صاحب کاکود روی رحمت اللہ علیہ سے میرے ان کانوں نے سنا کہ میں نیا نیا فارغ ہو کر آیا حضرت مدنی نور اللہ مرکزہ تشریف لائے ہمارے قریب ایک گاؤں ہے کوساری وہاں ان کے ایک مرید تھے ان کے وہاں تشریف لائے حضرت مولانا فرماتے ہیں کہ میں نے صاحب مکان سے اجازت لی کہ میں رات کا قیام وہاں کر لوں حضرت کے قدموں میں کہا ٹھیک ہے آپ قیام کر سکتے ہیں لیکن کھانسنا بھی مت ورنہ حضرت کو تکلیف ہوگی دروازہ بند کیا رات میں میں چپکے سے حضرت فرماتے پیچھے نیچے لیٹ گیا زمین پر چادر بچھا کر جب سارے لوگوں کو نکال دیا تو صاحب مکان حابی صاحب تھے حابی صاحب سے یہ کہا حضرت مدنی نے یہ نرم گرم گدا اٹھا لو اور میری وہ جو چادر ساتھ لایا ہوں اسی کو بچھا دو حسین احمد چادر پر سونے کا عادی ہے بستر پر سونے کا عادی نہیں ہے بچھا دیا اس کے بعد حضرت کا اپنا تکیہ ہوتا تھا وہ چمڑے کا ہوتا تھا وہ بھی گھاس پھوس بھرا ہوا اور ساری زندگی اسی تکیے پر سر رکھ کر کے سوئے نبی کی اتباع آج ہم بولنے کے رہ گئے آج ہم سننے کے رہ گئے سنتیں ہماری زندگیوں میں نہیں ہیں صرف بولنے اور سننے کے رہ گئے سارے لوگ نکل گئے چادر بچھائی وہ تکیہ لیا حضرت رات میں سو گئے مولانا کہتے ہیں کہ میں انتظار میں تھا کہ صبح اٹھوں گا حضرت کو تہجد کے لیے وضو کراؤں گا لیکن عجیب و غریب مسئلہ کہ قریباً 3:30-4 تھے اور رونے کی آواز آئی اور کیسے رونے کی آواز آئی فرمایا جیسے چولہے پر ہاندی جوش مار رہی ہے رونے کیا حضرت فرماتے میری آنکھ کھل گئی میں اٹھا میں نے دیکھا تو حضرت دعا کرتے ہوئے رو رہے تھے کہا عبداللہ افسوس ہے تو جوان ہو کر نہیں اٹھ پایا یہ برہا 80 کا نہ معلوم کب سے اٹھ کر کے رو رہا ہوگا ہمارے اکابر ہے اولئک آبائی فجینی بمثلہم یا جریر یہ ہمارے وہ اکابر ہیں
جن کی مکمل زندگی سنتوں پر گزری اور جن کی مکمل زندگی اتباع نبوی پر گزری. ہمیں اپنے بزرگوں کو پڑھنے کی ضرورت ہے. انہی کی زندگی سے ہمارے اپنے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی معلوم ہوگی. تو بہرحال میرے بھائیوں, اللہ کے حضرت عمر گئے, کھڑے رہے, کھڑے رہنے کے بعد یہ کیفیت بیان کر رہے ہیں کہ نشان پڑے ہوئے تھے. عمر کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کے حبیب وہ قیصر و کسرا, وہ ایران کا بادشاہ اور رومن امپائر کا بادشاہ, اللہ کا باغی ہو کر دولت میں کھیل رہا ہے, اب تو حقیقی نبی ہے. اللہ کے حبیب یہ آپ کا حال فرمائے, نبی جلال میں آ گئے اور یوں کہا عمر ابھی تک تم یہی ہو, ان کے لیے دنیا ہے ہمارے لیے جنت ہے, ان کے لیے دنیا ہے ہمارے لیے جنت ہے. اس کے بعد حضرت عمر فرماتے ہیں کہ غصہ تھا, میں حضرت کو کیسے غصہ ہلکا کروں. تو حضرت نے فرمایا کہ حضرت ہم جب تک مکے میں تھے تو ہماری عورتوں پر ہمارا غلبہ تھا, عورتوں پر ہمارا غلبہ تھا, مدینے میں آئے تو مدینے میں عورتوں کا غلبہ ہے مردوں کے اوپر, یعنی عورتیں جو ہیں مدینے پر اور مردوں پر غلبہ ہے. تو حضرت خربوجہ خربوجے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے, ہماری عورتیں بھی اب ہمارے سامنے بولنے لگی اور ہمارے سامنے ہونے لگی. حضرت ہنس پڑے, ذرا سی ہنسی آ گئی. فضحك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی بدت انیابہ, حضرت کے انیاب مبارک کھل گئے, حضرت ہنس پڑے. اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ کے حبیب پاک اعظم میں بیٹی بیٹی حفصہ کے وہاں جا کر آیا اور حفصہ کو میں نے یہ کہا بیٹی خوب سن لے, بیٹی خوب سن لے, تجھے جس کی ضرورت ہو تیرے باپ سے مانگ لینا, لیکن اپنے شوہر کو پریشان نہ کرنا. میں کہتا ہوں آج بھی بیٹیوں کو یہ نصیحت کرو, آج بھی بیٹیوں کو یہ نصیحت کرو, یقیناً شوہر کے ذمے کفالت ہے, نان نفقہ ہے, لیکن کسی وقت شوہر اس کے تقاضوں کو پورا نہیں کر سکتا, تو ایسے وقت میں باپ کو چاہیے کہ یہ تعلیم دے بیٹی تیرا باپ بیٹھا ہوا ہے, لیکن طلاق کی چوکھٹ پہ نہ جانا, جھگڑے کی چوکھٹ پہ نہ جانا, عزت کے نیلام کی چوکھٹ پہ نہ جانا اور گھر کو پامال نہ کرنا, ورنہ گھر جنت بننے کے بجائے جہنم بن جائے گا. عمر نے فرمایا اللہ کے حبیب میں حفصہ کو یہ کہہ کر آیا کہ تجھے جو ضرورت ہو اپنے باپ سے مانگنا, اپنے شوہر کو پریشان نہ کرنا, اور تیری شوکن کی ریس نہ کر عائشہ کی, وہ تو پیاری اور محبوبہ ہے, اس کے قدم بہ قدم تو نہ چل. جب یہ جملے فرمائے حضرت اور ہنس پڑے, غصہ ٹھنڈا ہو گیا. میں نے کینیڈا کے اندر ایک مسجد میں اسی حدیث شریف پر کچھ گفتگو کی, کچھ بیان کیا. حضرت مولانا عبداللہ صاحب مفکر ملت بیٹھے ہوئے تھے, بیان کے بعد میرا ہاتھ پکڑا, مجھے کہنے لگے کہ ہمیں بھی بلڈ ٹیسٹ کرانا چاہیے کہ ہماری بیویاں مدینے پر جا رہی ہے یا مکے پر جا رہی ہے. میں نے کہا حضرت مدینے پر جائے گی, مکے پر نہیں جائے گی, اس لیے کہ اسی کا غلبہ ہے, ہم تو مغلوب چل رہے ہیں, ظاہر سی بات ہے کہ غلبہ انہی کا ہے, ہم تو مغلوب ہو کر زندگی گزار رہے ہیں, انہی کی باتوں کو سننے پر سارے فیصلے ہمارے ہوا کرتے ہیں. معلوم ہوتا ہے گھوڑے والا کم نظر آتا ہے, اندھے والے زیادہ نظر آتے ہیں. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت عمر کی ان باتوں پر اللہ کے حبیب ہنس پڑے. تو حضرت عمر اب آہستہ سے بیٹھ گئے اور فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے؟ فرمایا نہ. فرمایا کیا مسئلہ ہوا؟ حضرت نے پورا واقعہ ذکر فرمایا. میں نے اس روایت کو ضمناً ذکر کیا, میں تو یہ کہہ رہا تھا کہ ایمان اللہ کو پیارا ہے, ایمان اللہ کو پیارا ہے. وہ عورت بچے پہ دودھ پلا رہی تھی اور اتنے میں فراتے سے گھوڑے سوار گزرا, تو ماں نے کہا کہ اللہ میرے بچے کو ایسا بنانا دولت والا. تو بچہ دودھ پیتا پیتا منہ نکال رہا ہے اور کہہ رہا ہے اللہ مجھے ایسا نہ بنانا. کون سا بچہ؟ بالکل چھوٹا سا بچہ دودھ پیتا ہوا, جو اس زمانے میں بولتا نہیں ہے وہ بولا. دس بچے بولے ہیں اللہ کی قدرت ہے, اس زمانے میں بولے جس زمانے میں بچہ بولتا نہیں, اس میں سے عیسیٰ بھی بولے ہیں انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا. یہ تین دن
کے حضرت عیسیٰ بول رہے ہیں. اللہ قادر ہے, اللہ قادر ہے, ہمارا ایمان ہے, وہ بلوانے پر آئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں تاریخی روایات میں لکھا ہے کہ میرے آقا جب بولتے ہوئے تو بولنے کا جب شروع کیا تو سب سے پہلا جملہ آپ کی زبان سے نکلا ہے اللہ اکبر. اور دنیا سے جب رخصت ہوئے تو سب سے آخری جملہ نکلا ہے اللہم رفیق الاعلی, اللہم رفیق الاعلی. یہ آپ کا آخری جملہ, اسی پر آپ کی روح پرواز کر گئی اور آپ دنیا سے روانہ ہو گئے. خیر, بہرحال فرمایا اللہ میرے بچے کو ایسا بنانا, بچے نے منہ نکالا اللہ مجھے ایسا نہ بنانا. پھر دودھ پیتا ہو گیا. تھوڑی دیر کے بعد ایک عورت کو مارتے گھسٹتے لے جا رہے تھے اور وہ عورت کہہ رہی تھی ماں زنیت ولا سرقت, میں نے چوری نہیں کی, میں نے زنا نہیں کیا. اور لوگ کہہ رہے تھے تو نے چوری کی, تو نے زنا کیا. ماں نے کہا اے اللہ میرے بچے کو ایسا نہ بنانا یہ ذلیل کی طرح. بچے نے منہ نکالا اللہ مجھے ایسا ہی بنانا. اب اللہ کے نبی علیہ السلام اس روایت مبارکہ, اس واقعے کو پیش کر کے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس پر یوں فرماتے ہیں کہ پہلا جو انسان گزرا جس پر ماں نے کہا ایسا بنانا اور بچے نے کہا ایسا نہ بنانا, فرمایا وہ کافر تھا. اللہ نے بچے کے قلب پر القا فرمایا کہ اللہ مجھے مشرک اور کافر نہ بنانا, مجھے ایمان والا بنانا. اور دوسری جس کو مارتے ہوئے لے جا رہے تھے وہ بے قصور عورت تھی اور مومنہ تھی, صالحہ تھی, نیک اور پارسا اور پاک دامن تھی. اس پر الزام تھا, ماں نے ظاہر کو دیکھا لیکن باطن کو نہیں دیکھا. بچے کو اللہ نے باطن دکھایا اور فرمایا اللہ مجھے مومن بنانا, اسی طرح پارسا اور تقویٰ اور صالح بنانا. اسی کی طرح میں نے اس حدیث شریف کو اس لیے پیش کیا, ایمان اللہ کے وہاں عظیم الشان دولت ہے. اسی ایمانی صفت کو قد افلح المؤمنون, وقت پورا ہوا ورنہ میں ان آیات کی تشریح کرتا, اجمالاً میں ترجمہ کر دوں, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو نماز میں خشوع, بہت خشوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں, حضوری قلب کے ساتھ. الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون, بیکار باتوں میں نہیں پڑھتے جیسے آج کل ہے واٹس ایپ فلا, بیکار کی باتوں میں اپنی زندگی ضائع کر رہے ہیں, ابس باتوں کے, اور گھنٹوں نکل جاتے ہیں گھنٹوں. جنتی کے بعد میں حدیث شریف میں آیا کہ جنت میں جانے کے بعد کسی چیز کا افسوس نہیں ہوگا انسان کو, لیکن ایک افسوس جنت میں بھی ہوگا اور وہ یہ ہوگا کہ جو گھڑیاں غفلت میں گزاری اس کا افسوس ہوگا اس میں, کہ کاش میں اس میں کچھ کر کے آیا ہوتا تو جنت کے اس مقام سے اور اوپر ہوتا. والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون, زکاة دینے والے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے. الا علی ازواجهم, مگر اپنی بیویوں کے ساتھ. او ما ملکت ایمانهم, یا باندیوں کے ساتھ, اس کے ساتھ تمہیں اجازت دی گئی. فانهم غیر ملومین, اس سلسلے میں کوئی حرج نہیں ہے. والذین هم لاماناتهم, یہ حقوق اللہ تھی اب حقوق العباد. والذین هم لاماناتهم وَأَحْدِهِمْ رَاعُونَ, اور جو امانتوں کی رعایت اور وعدوں کی رعایت, عہدوں کی رعایت کرنے والے ہیں. یہ مومنانہ صفات بیان کی گئی. صرف حقوق اللہ ہی اصل نہیں, حقوق العباد بہت بڑا مسئلہ ہے. ہمارے مدرسوں میں ایک کتاب پڑھائی جاتی ہے جس کو ہدایہ شریف کہا جاتا ہے, جو حنفیہ کی مستند معتبر کتاب ہے, چار ولیوم میں ہے, چار جلدوں میں ہے. اب تعجب کرو گے, صرف پہلا ولیوم اور پہلی جلد یہ نماز روزہ زکات اور حج میں ہے, باقی تین جلدیں جو ہیں وہ حقوق العباد میں ہیں. تین جلدیں حقوق العباد میں, صرف ایک جلد حقوق اللہ میں. لیکن افسوس ہے, بندہ حقوق اللہ میں تو آگے ہے, حقوق العباد میں پامال ہے. لوگوں کے حقوق نہیں ادا کرتے, قرضہ ادا نہیں کرتے, چوری اور ڈکیتی, جھوٹ بول کر کے کاروبار, اور اسی کے ساتھ ساتھ فریب اور دھوکہ, بیواؤں کی زمین کو ہڑپ, یتیموں کی زمین کو ہڑپ, اور غلط دستاویزات بنا کر کے لوگوں کے حقوق کو پامال کر دینا, بہنوں کی میراث نہ دینا, بھائیوں کی میراث نہ دینا, یہ ایک عام ہمارا سیوا بنا ہوا ہے. اور یہ کون ہے؟
یہ امت کا ہر طبقہ ہے, چاہے وہ نمازی ہو, چاہے وہ روزے دار ہو, چاہے وہ عمروں پہ عمرے کر رہا ہو, چاہے وہ حج پہ حج کر رہا ہو. یہ وہ طبقہ ہے کہ جو حقوق اللہ میں تو نظر آتا ہے لیکن حقوق العباد میں, حالانکہ حقوق اللہ کا مسئلہ تو یہ ہے کہ اگر بندہ یوں کہہ دے دو منٹ کے لیے سچے دل سے, انی استغفر اللہ, اے اللہ میں تجھ سے معافی چاہتا ہوں, من کل ذنب, تمام گناہوں سے, واتوب الی, میں روزہ میں رجوع کرتا ہوں, دو منٹ میں اللہ اپنے حق کو معاف کر دے گا. لیکن حقوق العباد ایسے ہیں کہ جو معاف نہیں ہوتی. عن جابر بن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اتقوا الظلم فان الظلم الظلمات یوم القیامہ, اپنے آپ کو ظلم سے بچاؤ, قیامت کے دن بہت اندھیری آئے گی. واتقوا الشح فان الشح اہلک من کان قبلکم, بخیلی سے بچاؤ, اس لیے کہ تم سے پہلے بہت سارے لوگوں کو بخیلی نے ہلاک کر دیا. وحملہم ان یسفقوا دماءہم, اور ان کو ابھارا بخیلی نے اور ظلم نے کہ لوگوں کے خون بہاؤ. اور واستحلوا حرامہم, اور حرام کو حلال کرو. حقوق العباد کا مسئلہ میرے بھائیوں, اسی لیے حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ مدرسے کے چندے کے بعد میں مجھے بہت ڈر لگتا ہے کہ ایک پیسہ بھی مدرسے کے چندے کا غلط استعمال ہو گیا تو میں کتنوں سے معافی مانگوں گا, وہاں تو ہزاروں کے پیسے. اللہ تعالیٰ ہمیں حقوق اللہ کی ادائیگی کی توفیق بھی عطا فرمائے, حقوق العباد کی ادائیگی کی توفیق بھی عطا فرمائے. امت ان مسائل کی طرف تو جان ہی رہی ہے اور اسباب پر نظر کیے ہوئے, یہ ظلم یہ ظلم, فلاں نے مارا ہم کو, اس نے مارا, یہ غلط حکومت, اس نے ہم پر ظلم کیا, سارے اسباب پر تو نظر ہے اور اپنے گناہوں پر نظر نہیں. حقیقت یہ ہے کہ سارے ظلم جو ہمارے اوپر آ رہے ہیں یہ ہمارے وہ گناہ ہے, معاصی ہے جو ان شکلوں میں ظاہر ہو رہے ہیں. اللہ ہم سب کو اپنی اصلاح کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. www.attableague.com, the reviver of the